बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। आज हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है बूट पॉलिश वाला, और इसके मुसन्निफ़ हैं एम मुबीन। हम आपको एक वाक़या सुनाते हैं। ये वाक़या उस ज़माने का है जब जॉर्ज वाशिंगटन अमेरिका के सदर थे। वो एक मर्तबा घोड़े पर सवार होकर कहीं जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने देखा एक दरख्त गिरा हुआ है और फ़ौजी उसे रास्ते से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। उन दिनों फ़ौजियों से ये काम भी लिए जाते थे। हटाते हटाते फ़ौजी बुरी तरह थक गए, लेकिन दरख्त नहीं हटा और वो थक कर बैठ गए। उनका अफसर खड़ा सारा तमाशा देख रहा था और बजाय मदद करने के उन्हें डांट रहा था, उन पर चीख रहा था, चिल्ला रहा था। जब वाशिंगटन ने ये देखा तो उन्होंने अफसर से कहा, तुम डांटने की बजाय खुद उनकी मदद क्यों नहीं करते? उसे अपने अफसर होने का बड़ा गुरूर था। उसने कहा, मैं ये काम क्यों करूं? मैं अफसर हूं, मज़दूर नहीं। ये सुनकर जॉर्ज वाशिंगटन को बहुत गुस्सा आया, लेकिन उन्होंने अपने गुस्से को ज़ब्त किया, घोड़े से उतरे और फ़ौजियों से कहा, चलो हम सब मिलकर एक साथ ज़ोर लगाते हैं। और फिर इस तरह फ़ौजियों में एक नई रूह फूंक गई। उन्होंने सब ने मिलकर उस दरख्त को हटा दिया और रास्ता खुल गया। सब फ़ौजी बहुत खुश हो गए। उन्होंने जॉर्ज का शुक्रिया अदा किया। उन लोगों ने जॉर्ज वाशिंगटन को पहचाना नहीं था। जॉर्ज वाशिंगटन वहाँ से आगे बढ़े, अपने घोड़े पर सवार हुए और घोड़े पर सवार होकर उन्होंने उस अफसर से कहा, जब कभी ऐसे मज़दूरी वाले कामों की ज़रूरत हो तो अपने सदर को बुला लेना, वो हमेशा मदद के लिए हाजिर रहेगा। इतना सुनना था कि अफसर ने एकदम उन्हें पहचान लिया और बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुआ और उनसे माफ़ी मांगने लगा। तब जॉर्ज वाशिंगटन ने उससे कहा, याद रखो, कोई काम छोटा नहीं होता, कोई भी काम छोटा नहीं होता। आपने रेलवे स्टेशनों और कई मकामात पर अक्सर बूट पॉलिश वालों को देखा होगा, जो मुसाफिरों के जूते पॉलिश करते हैं। यानी पेट भरने के लिए जो भी काम किया जाता है वो छोटा नहीं होता। शर्म भीख मांगने में आना चाहिए, काम करने में नहीं, क्योंकि बूट पॉलिश वाला काम भी कोई ऐसा शर्म वाला काम नहीं है। मेहनत करके वो जो इंसान है बूट पॉलिश करने वाला, वो अपनी रोज़ी रोटी कमा रहा है। ज़ैल के सबक में एक बूट पॉलिश वाले लड़के की ईमानदारी का वाक़या बयान किया गया है, तो देखते हैं। दोपहर का वक्त था। मैं गर्मी से परेशान प्लेटफॉर्म पर खड़ा ट्रेन का इंतज़ार कर रहा था। इतने में एक दुबला पतला लड़का मेरे सामने आ खड़ा हुआ। अब ये बात कौन कर रहा है? मुसन्निफ़ अपने बारे में बात कर रहा है। मुसन्निफ़ अपनी बात सुना रहा है कि गर्मियों के दिन थे, दोपहर का वक्त था, गर्मी की वजह से हर कोई परेशान था और मुसन्निफ़ भी गर्मी की वजह से बेइंतहा परेशान था। और क्या कर रहा था मुसन्निफ़? अब ट्रेन का इंतज़ार कर रहा था। उतने में क्या हुआ, एक दुबला पतला लड़का आया। उसके जिस्म पर फटे पुराने कपड़े थे, कांधे से एक मैला कुचैला झोला लटक रहा था। साहब बूट पॉलिश, उसके लहजे में इल्तिजा थी। अब उस लड़के को सुबह से कोई काम नहीं मिला होगा और उसके जिस्म पर कैसे कपड़े थे? फटे पुराने थे। बेचारा कैसा था? मफलूकुल हाल था, परेशान हाल था और बहुत ज़्यादा गरीब था। उसके कांधे पर एक मैला कुचैला झोला लटक रहा था जिसमें बूट पॉलिश का सारा सामान था। उसने जब मुसन्निफ़ को देखा, सूटेड बूटेड मुसन्निफ़ को, तो उसने क्या कहा? साहब बूट पॉलिश। उसके लहजे में इल्तिजा थी, यानी वो एक इल्तिजा भरे लहजे में ये कह रहा था कि आप बूट पॉलिश करवा लीजिए। नहीं, आगे जाओ, मैंने बेजारी से कहा। अब मुसन्निफ़ जो है तो ज़रा अकड़ गए।
اور انہوں نے بہت ہی زیادہ بیزاری سے اب کوئی ان کو کہہ رہا ہے کہ بوٹ پالش کروا لیجئے، تو وہ کیا ہوا، تھوڑے اکڑ گئے اور کہنے لگے کہ نہیں آگے جاؤ، جس طرح سے ہم بھکاری کو کہتے ہیں آگے جاؤ، ایسے کہا کہ آگے جاؤ۔ صاحب میں بھکاری نہیں بوٹ پالش والا ہوں، اس نے بڑے اعتماد سے کہا۔ جب مصنف نے اسے آگے جانے کے لیے کہا تو اس کی انا کو ٹھیس پہنچی، اس کی خودداری کو ٹھیس پہنچی۔ اس نے کہا صاحب میں بھکاری نہیں، میں کوئی بھکاری نہیں ہوں، میں کون ہوں، بوٹ پالش والا ہوں۔ یعنی اس کے اس جملے میں یہ بات چھپی ہوئی تھی کہ وہ کوئی بھکاری یا بھیک مانگنے والا انسان نہیں ہے، بلکہ وہ محنت کرنے والا محنت کش انسان ہے، بوٹ پالش کرتا ہے، بھیک نہیں مانگتا۔ مجھے اس کا یہ انداز اچھا نہیں لگا۔ اب مصنف جو ہے اپنے آپ کو بہت زیادہ بڑا محسوس کر رہا تھا، اپنے آپ کو بہت زیادہ اچھا محسوس کر رہا تھا، تو جب اس نے یہ کہا کہ میں بھکاری نہیں ہوں تو مصنف کو یہ بات اچھی نہیں لگی، یعنی یہ بات بری لگی۔ مصنف چاہتا تھا کہ چاہے میں اسے جو کہوں وہ خاموشی کے ساتھ سن لے اور اس پر کوئی جواب نہ دے۔ اب جب اس نے اتنے اعتماد سے کہا کہ میں بھکاری نہیں ہوں تو مصنف کو اس کا یہ انداز اچھا نہیں لگا، کیونکہ مصنف کے اندر بھی کہیں نہ کہیں ایک غرور تھا، اور اس کے لیے مصنف کی نظر میں ایک حقارت تھی کہ یہ ایک معمولی بوٹ پالش والا ہے اور میں ایک بہت اچھا باعزت انسان ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، مصنف نے کہا، میں نے کھردرے لہجے میں کہا، اور اس کی طرف سے منہ پھیر لیا۔ اس نے میرے دھول سے اٹے جوتوں پر ایک نگاہ ڈالی اور جانے کے لیے مڑا۔ اب کیا کیا اس نے، جو بوٹ پالش والا تھا اس نے کیا کیا، نظر ڈالی کس پر، جوتوں پر، حالانکہ جوتوں پر دھول بھری ہوئی تھی، جوتے جو تھے وہ دھول میں اٹے ہوئے تھے، لیکن پھر بھی مصنف کیا کر رہا تھا، مصنف اس سے پالش نہیں کروانا چاہتا تھا، تو اس نے جاتے جاتے اس پر ایک نگاہ ڈالی۔ اچانک کچھ سوچ کر میں نے اسے آواز دی، اے سنو۔ وہ جلدی سے پلٹا، کیا لوگے بوٹ پالش کا؟ اب میں بڑے رعب سے انہوں نے پوچھا مصنف نے کہ بوٹ پالش کا کیا لوگے؟ صاحب 5 روپے۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کی چمک دکھائی دی۔ اب اس کو جو ہے وہ کچھ بھی مطلب انکم نہیں ہوئی تھی، صبح سے اس کو کچھ بھی نہیں ملا تھا۔ اب جب مصنف نے کہا کہ ہاں میں بوٹ پالش کرواتا ہوں، اور اس سے بھاؤ پوچھا، اس سے بھاؤ تاؤ کیا کہ بھائی کتنے میں بوٹ پالش کرو گے، تو اس نے کیا کہا، 5 روپے۔ اور اس کی آنکھیں جو ہے وہ خوشی سے چمکنے لگی کہ اب اسے کام ملنے والا ہے۔ 3 روپے دوں گا۔ اب مصنف نے کیا کہا اس سے، 3 روپے دوں گا۔ صاحب سب پالش والے 5 روپے ہی لیتے ہیں۔ تو لڑکے نے کیا جواب دیا کہ صاحب سب پالش والے تو 5 روپے ہی لیتے ہیں۔ اب لیکن مصنف جو ہے وہ اپنے آپ کو بہت بڑا محسوس کر رہا تھا، اور وہ ہر طرح سے اس لڑکے کو جو ہے نیچے دکھانا چاہتا تھا، اس لیے اس نے کیا کہا، میں تو 3 روپے ہی دوں گا، کرنا ہو تو کرو ورنہ، یعنی ایک دھمکی آمیز لہجہ تھا کہ جیسا اگر تم 3 روپے میں کرنا چاہتے ہو تو کرو، نہیں تو میں نہیں کراؤں گا، ورنہ کا مطلب یہی ہے کہ میں نہیں کراؤں گا۔ اس نے جلدی سے اپنا جھولا فرش پر ڈال دیا اور بولا، ٹھیک ہے صاحب۔ اب بیچارہ وہ تو چاہتا تھا محنت کر کے اپنی روزی حاصل کرنا، صبح سے اسے کوئی گراہک نہیں ملا تھا۔ اب خیر مصنف نے جب 3 روپے کی بات کی تو وہ بیچارہ غریب لڑکا 3 روپے میں پالش کرنے کے لیے تیار ہو گیا، اور کیا کیا اس نے اپنا جھولا فرش پر ڈال دیا اور کیا کہا، ٹھیک ہے صاحب، یعنی وہ پالش کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ تو بیٹا آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں پھر ہم اب اپنے اگلے لیسن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ ہاں آپ سے ایک بات کہنی تھی بیٹا کہ آپ لوگ لکھ رہے ہیں یا نہیں لکھ رہے ہیں، پچھلے سبق کے مشق جو ہم نے بھیجی تھی وہ امید ہے آپ نے اس کو لکھ لیا ہوگا، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔